ये भी ये चालू करेंगे ना। हाँ जी, थोड़ा सा कुछ बोल दूँ? दो डॉलर السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. آج ہم سب کے لیے بڑی سعادت اور خوشی کا موقع ہے کہ ہمارے درمیان ایک نہایت ہی معزز شخصیت تشریف فرما ہے جنہیں ہم فضیلۃ الشیخ محمد مصطفیٰ بشیر محمدی مدنی کے نام سے جانتے ہیں. آپ جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں سے عالمیت اور فضیلت کے بعد جامعہ اسلامیہ مدینہ طیبہ میں بی اے اور ایم اے کی ڈگری آپ نے حاصل کروائی ہے. کلیت الدعویٰ سے آپ کا تعلق تھا اور ایک نہایت ہی اہم ترین فن جسے تربیت کا فن کہتے ہیں آپ نے اس فن میں تخصص کیا ہے, فن تربیت کے اندر. اس بار نہ صحیح, آئندہ کی ملاقاتوں میں اللہ نے چاہا تو اس خاص فن میں جس میں آپ نے تخصص کیا ہے آپ سے ہم خصوصیت کے ساتھ استفادہ کرنا چاہیں گے تاکہ اس باب میں ہماری جو اپنی ضرورتیں ہیں, جو مسائل ہیں, وہ ہم آپ کے علم اور فضل سے سیکھ سکیں اور اپنی زندگیوں کے ساتھ ساتھ اولاد اور بچوں کی زندگی کو بھی بہتر اور اچھی بنانے کی ہم کوششیں کر سکیں. امید ہے انشاءاللہ شیخ محترم آئندہ کی کسی نہ کسی ملاقات میں ضرور اس مسئلے کی خصوصی طور پر ہم سب کے لیے جو یہاں تشریف فرما ہے یا جو آن لائن اس درس سے استفادہ کر رہے ہیں شیخ کے تجربات اور علم کے ساتھ ساتھ جو بھی چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی انشاءاللہ استفادہ کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے تمہارے الہ شیخ محترم کی کاوشوں کو, محنتوں کو, دور دراز کے اس سفر کو آپ جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں سے تشریف لائے ہیں قبول فرمائے اور ان ساری کوششوں کو آپ کے بلندی درجات اور گناہوں کے کفارے کا ذریعہ اور سبب بنائے اور ہم سب کو زیادہ سے زیادہ آپ کے مفید بیانات اور سے فائدہ اٹھانے کی کماحق ہو توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرا فضل فضیلۃ الشیخ مأجورا مشکورا. جزاکم اللہ خیرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین ومن تبعهم بإحسان الى یوم الدین وبعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ. اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی بڑائی و بزرگی کے بعد میں شکر ادا کرنا چاہوں گا دکتور عبید الرحمن حفظہ اللہ کا, جنہوں نے موقع دیا یہاں حاضری کا. پھر آپ لوگ بھی کم شکر کے مستحق نہیں ہیں جو دکتور کے دستے راست کی حیثیت سے یا ان کے مشن میں تعاون کی حیثیت سے اپنا وقت دیتے ہیں, یہاں آتے ہیں, سیکھتے ہیں اور ثواب دارین بھی حاصل کرتے ہیں. چونکہ
آپ لوگوں کے درمیان یہ میری پہلی حاضری ہے اور اس کی نوعیت سے کما کو آگاہی نہیں تھی. میں آپ لوگوں کے بیچ انشاءاللہ آج اس بارے میں گفتگو کروں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کیا تھا تعلیم دینے کا, سکھانے کا یا تربیت کرنے کا انداز کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. آیت کریمہ جو ابھی میں نے پڑھی آپ لوگوں کے سامنے, اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ انبیاء کا جو مشن ہوتا تھا, اللہ تبارک تعالیٰ دنیا میں نبی بھیجتا تھا, مقصد کیا ہوتا تھا کہ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, یہ تمہیں کتاب کی تعلیم دینے آیا کرتے تھے, حکمت کی باتیں سکھانے آیا کرتے تھے اور تمہارا تزکیہ کرنے کے لیے آتے تھے. انسانوں کا تزکیہ, انہیں تعلیم کی زیور سے آراستہ کرنا, یہ انبیاء کا مشن ہوتا تھا. ہم سیکھنے اور سکھانے والے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں سبق لینا ہے. آپ کو اسوہ اور آئیڈیل مانتے ہوئے آپ کی زندگی کے ایک ایک پل کی اقتداء اور اتباع کرنی ہے, تبھی کامیابی ملے گی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کو کندن کیسے بناتے تھے, کیسے چمکاتے تھے اور کیسے سنوارتے تھے لوگوں کی شخصیت. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی صحابہ کرام جن کی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, تو وہ ہر کوئی اپنے اپنے میدان کا ہیرو ہوا کرتا تھا. کم مدت میں اور کم وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلندی پر پہنچا دیا, چوٹی پر پہنچا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اگر ہم معلوم کرنے جائیں یا دیکھیں, اگر سیرت پڑھیں, تو سب سے پہلے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ وقت اپنی مشغولیت میں سے نکالتے تھے اور باقاعدہ لوگوں کو وہ ٹائم معلوم ہوتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کب کہاں اور کتنی دیر کی مجلس کرنے والے ہیں. عموماً مسجد نبوی یہ اس زمانے میں تربیت گاہ تھی, تعلیم گاہ تھی, بلکہ یہ ایک یونیورسٹی تھی. آج کے زمانے میں اگر ہم اس کی تعبیر کریں, مکمل یونیورسٹی تھی, عبادت کی جگہ بھی تھی اور ریاضت کی بھی جگہ تھی, مشق مختلف جو ہے کام لیے جاتے تھے, تو اس میں تعلیم کا بھی یہ سب سے اہم چیز جو تھی جو وہاں انجام پاتی تھی, تعلیم و تربیت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مسجد میں گھر کے پاس جو ہے اس کے مشرقی حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ جایا کرتے تھے, صحابہ کرام تشریف لاتے تھے. بیٹھنے کا انداز جو ہے اگر ہم دیکھیں گے کہ جیسے ہماری مجلسیں ہوتی ہیں, عموماً افراتفری جیسا عالم ہوتا ہے اگر تعداد زیادہ ہوتی ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر اس وقت کم لوگ ہوتے تھے تو اس طریقے سے دائرہ بنا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھ جایا کرتے تھے. تعداد اگر زیادہ ہوتی تھی تو روایتوں میں آتا ہے کہ جلسو سماطین ام جنبتی, وہ لوگ جو ہے دونوں جانب لائن لگا کے بیٹھ جایا کرتے تھے, بیچ میں جگہ چھوڑ دیتے تھے. مقصد یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی آنے والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا چاہتا ہے, آپ سے ملنا چاہتا ہے یا آپ سے مسافہ کرنا چاہتا ہے, تو یہ سننے والوں سیکھنے والوں کو ڈسٹرب نہ ہو اور آنے والے کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو, آسانی کے ساتھ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اگر کوئی پہنچنا چاہتا ہے تو پہنچ جائے. اور ایک تنظیم اور ترتیب کا بھی معاملہ تھا. یہاں سے سبق ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ صفیں مرتب ہونی چاہیے, آداب درست ہونے چاہیے. جو سیکھنے کے ہیں سمجھنے کے ہیں تو وہ آداب اس اعتبار سے جو ہے وہ لوگ بیٹھ جایا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مرتب صفیں لگ جاتی تھیں, لوگ سیکھنے کے لیے پورے طور پر تیار ہو جاتے تھے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تعلیم دیتے تھے. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں
कि मा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लयसरिदुल हदीस कसरदिकुम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सिखाते थे बच्चों को, तालीम देते थे, कुछ समझाते थे बताते थे, तो तुम्हारी तरह ऐसे इतनी तेज़ी से नहीं बोला करते थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक रुक के, ठहर ठहर के ऐसे तालीम देते थे कि अगर कोई आपके अल्फाज गिनना चाहे तो भी आसानी से गिन सकता था। अगर कोई ये गिनना चाहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत में कलमात कितने थे तो भी बआसानी उसको वो गिन सकता था। हम में से कितने लोग होते हैं जो मदर्रिस हैं, जो बाप हैं, जो शौहर हैं, भाई हैं, ज़रूरत पड़ती है नसीहत करने की कभी कभी अपने मातहतों को, वक्त आता है कि अपना इजहार ख्याल आप दूसरों के सामने रखते हैं लेकिन अंदाज सही नहीं होता है, तरीक़ा सही नहीं होता है, आपकी आधी बातें समझ में आती हैं, आधी बातें कहीं गायब हो जाती हैं। तो ऐसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला ये नहीं था, बल्कि साफ साफ एक एक कलमा, एक एक जुमला वाज़ह तौर पर बयान किया करते थे। ये अंदाज़े नबवी था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन भी टटोला करते थे सहाबे कराम का, अपने साथियों का या हैं अपने शागिर्दों का। जहन टटोलना यानी सवाल के ज़रिए से उस बच्चे को सोचने की रगबत देना। एक दफ़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में लोग बैठे हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि अतदरून मनिल मुफलिस, क्या तुम्हें पता है कि मुफलिस किसको कहते हैं? ये सवाल था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। सहाबे किराम ने इसका आसान सा जवाब दिया और कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब तो आसान है, अल मुफलिसु फीना मन ला दिरहम लहू वला मता, हमारे दरमियान मुफलिस और गरीब और मिस्कीन तो वही है जिसके पास पैसे ना हो, साजो सामान ना हो, वही हमारे यहाँ मुफलिस कहलाता है। देखिए जहाँ तक बच्चे का जहन पहुँच सकता है उससे ऊंचे की, ऊपर की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछी। जहां आमतौर से बच्चे सोचते नहीं हैं, जहां हमारा दिमाग आमतौर से पहुंचता नहीं है, उसके आगे की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं। आज आप किसी से पूछें कि फ़कीर किसको कहते हैं, उसका जहन यहीं तक जाएगा, पैसे ना हो, रुपये ना हो, प्रॉपर्टी ना हो, वही मिस्किन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल मुफलिस इन्नल मुफलिस मिन उम्मती, मेरी उम्मत में हकीकी मुफलिस वो है, यती यौमल क़ियामती बिसलातिन व सियामिन व ज़कातिन व यती क़द शतम हादा व क़द ज़रब हादा व अख़ज़ माल हादा व शतम हादा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हकीकी मुफलिस वो है कि क़यामत के दिन इबादतें बहुत करके आएगा, नमाज पढ़ के आया होगा, रोज़े रखे होंगे उसने, ज़कात दिए होंगे और बहुत सारे खैरात उसने किए होंगे, लेकिन इन नेकियों की हिफाजत नहीं किया होगा, किसी को गाली दिया होगा, किसी को अदालत में पहुँचेगा, ये नेकियों का धनी होगा, बहुत सारे ज़खीरे उसके पास होंगे सदक़ात व खैरात के और रोज़ो नमाज के और दीगर जो है खैरात उसके पास होंगी, लेकिन ये नेकियों का धनी थोड़ी ही देर में गरीब हो जाएगा, मिस्कीन हो जाएगा। रिवायत में आता है आगे कि अल्लाह तबारक ताला है उसका जिस पर उसने जुल्म ढाया है, जिसके साथ उसने ज़्यादती की है, अल्लाह तबारक ताला बदला देना शुरू करेगा, ज़र्रे ज़र्रे का हिसाब देना ही है। तो अब इसकी नेकियां जो है उसको दे दी जाएंगी। एक वक्त ऐसा आएगा कि ये नेकियों का मालदार शख्स कुछ नहीं बाकी बचेगा, अभी हिसाब बाकी है, अभी जुल्म का हिसाब चुकाना बाकी है और इसके पास नेकियां ख़त्म हो चुकी हैं, अल्लाह तबारक ताला उसका गुनाह लेगा और इसके सर पे डाल देगा, फिर उसे जहन्नम में घसीट के डाल दिया जाएगा। तो ये सोचने का अंदाज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा दिया कि आम तौर से जहाँ जहन ना पहुँचे लोगों का
بچے کا، شاگرد کا، انسان کا، وہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شروعات کی۔ تو اس طرح کے سوالات ہمیں بھی کرنا چاہیے تاکہ ذہن کام کرنا شروع کر دے اور اس طریقے سے لوگ تیار ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ بھی تھا کہ آپ حوار یا جو جس کو کہتے ہیں گفتگو کا طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ لوگ جاتے ہیں، بڑے بڑے لیکچر سناتے ہیں، بیچ میں انہیں بولنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، لمبی لمبی تقریریں ہو جاتی ہیں، بیچ میں سوال کی اجازت نہیں ہوتی ہے، آدمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ترکیز نہیں ہو پاتی ہے اور کما حق کہو اس بولنے والے کے بیان سے یا لیکچر سے فائدہ نہیں ہو پاتا ہے۔ بسا اوقات نیند آنے لگتی ہے، بسا اوقات ذہن ادھر ادھر چلا جاتا ہے اور آدمی جسم تو حاضر ہوتا ہے لیکن ذہن موجود نہیں ہوتا ہے۔ تو ایسی نوبت نہیں آنے پاتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگردوں یا سننے والوں کو شامل رکھتے تھے اپنی گفتگو میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ فرماتے ہیں، الا انبئکم باکبر الکبائر۔ دیکھیے صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک جملہ سننے کے لیے بیتاب رہتے تھے۔ آپ جب بھی چاہتے اپنی بات، کام کی بات فوراً شروع کر سکتے تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نرالا طریقہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شامل رکھتے تھے شاگردوں کو اپنی گفتگو میں، مخاطب کیا کرتے تھے، ان سے سوال کیا کرتے تھے، پوچھا کرتے تھے۔ آپ نے کہا الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں آپ لوگوں کو بڑے بڑے جرائم کے بارے میں نہ بتاؤں؟ اب یہاں ذہن تیار ہو گیا سننے کے لیے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات بتائی، ذہن تیار ہو گیا، بات بتائی گئی اور فوراً وہ اپنی جگہ پہ پہنچ جاتی ہے، تیر اپنے ہدف تک پہنچ جاتا ہے۔ کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بچے سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، بیوی آپ کی بات غور سے سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے، آپ کی نصیحت سننے کے لیے لوگ راضی نہیں ہوتے ہیں، موقع نہیں ہوتا ہے، وقت نہیں ہوتا ہے، لیکن آپ کی نصیحت جاری رہتی ہے۔ نتیجہ ہوتا یہ ہوتا ہے کہ محنت ضائع چلی جاتی ہے، کوئی نہیں سنتا ہے۔ خاص طور سے بچوں کے تعلق سے دیکھیے، آپ نصیحت کرتے رہیں، جب تک بچے کی توجہ نہیں ملے گی تب تک وہ بات اثر نہیں کرے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غالباً علامہ آزاد رحمہ اللہ کے بارے میں، مجھے یاد نہیں آ رہا ہے میں نے کہاں پڑھی تھی، لیکن یہ بات میں نے کہیں ایک جگہ پڑھی تھی کہ ایک دفعہ ان کے والد صاحب نے ان کو طلب کیا اور کہا بیٹے میں تم کو ایک بات بتانا چاہتا تھا، اور اس کے بعد وہ ایک بات انہوں نے بتائی نہیں۔ بیٹا بیتاب ہوا، پریشان ہوا، اپنے شوق کا اظہار کیا کہ ہاں ابھی والد محترم مجھے کوئی بات بتائیں گے، اس کے بعد جو ہے انہوں نے نظر انداز کر دیا۔ دوسرے دن پھر اسی وقت انہوں نے بلایا اور کہا بیٹے میں تم سے ایک بات کہنا چاہتا تھا۔ اب مزید تشویش بڑھتی ہے، شوق جو ہے مزید جو ہے ابھر کے آ جاتا ہے، آخر بات کیا ہے کہ والد محترم بتانا چاہتے ہیں لیکن آپ نے کل بھی نہیں بتایا، آج بھی جو ہے بتائی نہیں بات۔ تیسرے دن انہوں نے بلایا اور کہا کہ بات بتانا میں یہ چاہتا تھا کہ تم جو ہے قرآن سے جڑے رہو، تلاوت کی شکل میں، تدبر کی شکل میں، اور جو ہے اس پر عمل کی شکل میں۔ اور اس کے بعد نتیجہ کیا ہوا، آپ دیکھتے ہیں کہ بچہ اس طریقے سے جڑ گیا، باپ کی نصیحت اس قدر کارآمد ہوئی، ایک جملے کی نصیحت، کہ وہ ان کا شمار جو ہے مفسرین قرآن میں ہونے لگا۔ آپ نے نہ صرف قرآن پڑھا بلکہ سمجھا، اس کی برکتیں حاصل کی اور اس پر لکھا بھی انہوں نے۔ تو یہ ہوتا ہے طریقہ، یہ نبوی طریقہ ہے سکھانے کا، بتانے کا، کہ جب بھرپور توجہ ملنے لگے تب آپ بتائیے اور آپ سمجھائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساتھیوں کا ذہن سکھانے کے بعد، بتانے کے بعد، ہمارے مدارس میں، جامعات میں، یونیورسٹیوں میں ٹیسٹ کا سلسلہ جانتے ہیں، امتحان ہوتا ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے، نمبرات دیے جاتے ہیں، آج یہ چیز چل رہی ہے۔ قریب 1450 سال پہلے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس پر آج لوگ فخر کرتے ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنایا تھا اور برتا تھا۔ ایک دفعہ کہتے ہیں کہ جو ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما
کہتے ہیں ایک دفعہ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں کہ وقت اتیا بجماری نخل, کھجور کا ایک جو ہے گچھا لایا جاتا ہے درخت سے کاٹ کے, جو ہے اس میں ایک گچھا تحفے میں آتا ہے مسجد نبی میں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گچھا رکھوایا اور اس کے بعد کہا اخبرونی بشجرہ تشبہ الرجل المسلم. صحابہ کرام سے سوال کرتے ہیں کھانے والی چیز آ گئی ہے موجود ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب پوچھتے ہیں کہ مجھے ایک ایسے درخت کے بارے میں آپ لوگ بتائیے کہ جو مسلمانوں کے مشابہ ہو, درخت مسلمانوں جیسا ہو. صحابہ کرام سوچنے لگے. راوی حدیث کہتے ہیں کہ صحراؤں میں اور جو ہے مختلف جو ہے جگہوں میں لوگوں کا ذہن جانے لگا, مختلف باغات اور مختلف درختوں کے بارے میں لوگ سوچنے لگے. ہدف شروع ہو گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, سب ذہن جو ہے سب کا کام کرنا شروع ہو گیا, سب سوچ رہے ہیں اپنے اپنے اعتبار سے اور اس کا جواب تلاش کر رہے ہیں کیا ہو سکتا ہے, کون سا درخت ہو سکتا ہے جو مسلمانوں جیسا ہو, مومن کی طرح ہو. سوال جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مناسبت سے کیا تھا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں میرے دل میں بات آئی تھی, جواب آیا تھا, لیکن میں نے دیکھا کہ بڑے بڑے صحابہ کرام موجود ہیں, والد محترم موجود ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسے لوگ موجود ہیں, یہ لوگ جواب نہیں دے رہے ہیں, یہ لوگ جواب نہیں دے پا رہے ہیں, تو میں کیسے جواب دوں, میں تو چھوٹا بچہ ہوں. ادب دیکھیے بچے کا, بڑے لوگوں کا احترام دیکھیے. ان کے دل میں جواب آیا اور جواب صحیح بھی آیا, لیکن انہوں نے جواب نہیں دیا. صحابہ کرام جواب دیتے ہیں, جواب آنا شروع ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ آپ کا جواب صحیح نہیں ہے, جواب غلط آیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو بتا دیتے کہ نہیں تمہارا جواب یہ غلط ہے اور صحیح جواب یہ ہے, لیکن نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا. مزید لوگ غور کر رہے ہیں, مزید جواب کا انتظار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں اور لوگ جواب دے رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص کے جواب پہ کہتے ہیں اللہ تمہارا جواب صحیح نہیں ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ یہ کھجور کا درخت ہے جو مومنوں جیسا ہے, سیدھا سادھا ہوتا ہے, کجی نہیں ہوتی ہے, ٹیڑھا پن نہیں ہوتا ہے, مضبوط بہت ہوتا ہے, جڑیں اس کی بہت مضبوط ہوتی ہیں, چھوٹے موٹے طوفان سے ہلتا نہیں ہے, بڑی بڑی آندھیوں کا مقابلہ تنہا صحراؤں میں کرتا ہے. پتوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ پتے بھی بڑی جامردی کے ساتھ لڑتے ہیں, گرتے نہیں ہیں اس کے پتے جلدی. پھل جب آتا ہے اس کا تو جیسے ہی آتا ہے دانے سے لے کر پکنے تک کسی بھی وقت آپ اسے کھائیے اور استفادہ کیجیے, اور کوئی بھی آئے کھائے پیئے. تو یہی حال مومن کا بھی ہوتا ہے, سیدھا سادھا ہوتا ہے, سیدھے سادھے سے آپ لوگ بھولا بھالا مت سمجھیے, ہاں یعنی بھولا بھالا اتنا یہ بھولگی یا جو ہے بالکل جو ہاں یعنی حماقت والی سیدھا پن ہے یہ نہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا قول مجھے یاد آ رہا ہے, انہوں نے کہا لست خبن ولا الخب یخدعنی, میں یعنی اتنا سیدھا سادھا نہیں ہوں, اتنا بھولا بھالا کہ کوئی بھی آدمی مجھے آ کے دھوکہ دے دے, سیدھا ہوں ہاں لیکن اتنا بھی بھولا بھالا نہیں کہ کوئی دھوکہ دینے والا آئے اور مجھے دھوکہ دے کے چلا جائے. تو ایسی شرافت بھی نہیں چاہیے کہ آپ کو لوگ دھوکہ دے دیا کریں. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا تنا سیدھا ہوتا ہے, زندگی میں کجی انحراف ٹیڑھا پن یہ سب نہیں ہوتا ہے اور مضبوط ہوتا ہے, چھوٹی موٹی یا چھوٹی موٹی آزمائشوں یا چھوٹے موٹے طوفان پریشانیوں سے ہلتا نہیں ہے, لرستا نہیں ہے, بلکہ جمع رہتا ہے اور جو ہے بڑی بڑی مصیبتوں کا مقابلہ کر جاتا ہے کھجور کے درخت کی طرح. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح لوگوں کا
ذہن ٹٹولا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچانک ایسے برجستہ کبھی کبھی سوال بھی کر لیا کرتے تھے. لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سیکھ رہے ہیں, اچانک جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم برجستہ سوال کرتے تھے, یعنی تیاری کے بغیر اس کا جواب دینا ہے, بیٹھے بیٹھے اسی مجلس میں جواب آپ کو دینا ہے, جس کو آپ لوگ مختلف جو ہے ناموں سے یاد آج یاد کیا جاتا ہے, ہاں کہ جو ہے برجستہ ایسے آپ سے برجستہ تقریریں ہوتی ہیں, پوچھا جاتا ہے اور اس کا ٹیلنٹ ناپا جاتا ہے کہ آخر اس کے اندر جو ہے ہاں یہ جو ہے برجستگی کتنی ہے, فوراً کیسے جو ہے کسی چیز کو کے بارے میں کیسے فیصلہ کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مجلس میں بیٹھے تھے اور اچانک آپ نے پوچھ لیا کہا کہ من اصبح منکم اليوم صائما, کہ آج کے دن آج تم میں سے کس نے روزے کی حالت میں صبح کی ہے. کوئی تیاری نہیں تھی, صحابہ کرام تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بشارتیں سننے کے لیے تیار رہتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تشجیع کے منتظر رہا کرتے تھے. اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, کہا اچھا یہ بتاؤ آج تم میں سے روزے کی حالت میں صبح کس نے کی ہے. صحابہ کرام خاموش ہیں, سوال برجستہ تھا, تیاری کا کوئی موقع نہیں تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے ہیں, ہاتھ اٹھاتے ہیں, کہتے ہیں انا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے آج صبح روزے سے کی ہے. اگر لوگوں کو پتا ہوتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج اس طرح کا سوال کریں گے تو ضرور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے تعریف سننے کے لیے اور جو ہے اس کے لیے ہو سکتا ہے تیاری کر کے بھی آئیں, کہ ایسا ہو سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں, لیکن یہ برجستہ سوال تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جواب دیا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من عاد منکم اليوم مریضا, آج مریض کی عیادت تم لوگوں میں سے کس نے کی ہے. دیکھیے یہاں ابھارنا بھی ہے, سوال بھی کیا جا رہا ہے, انداز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھیے. آپ نے کہا آج کے دن عیادت مریض کی کس نے کی ہے. لوگ خاموش تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پھر ہاتھ اٹھتا ہے اور کہتے ہیں انا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے بیمار کی عیادت آج کی ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگلا سوال کرتے ہیں من تبع منکم اليوم جنازہ, جنازے کے پیچھے آج کون گیا ہے تم میں سے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ لوگ خاموش ہیں, ان کا ہاتھ پھر اٹھتا ہے اور کہتے ہیں انا یا رسول اللہ. پھر ایک سوال اور بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اس کے پہلے کہ من اطعم منکم اليوم مسکینا, آج کے دن غریب کو مسکین کو کھانا کس نے کھلایا ہے تم لوگوں میں سے. لوگ خاموش تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ یار گار تھے. آپ کا جواب آیا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں. آپ نے کہا کہ جس کے اندر بھی, جس بندے کے اندر یہ چار صفات جمع ہو جائیں, ایک دن جس نے یہ بڑی بڑی نیکیاں انجام دی ہوں, اس کو جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, جنہیں لوگ گالیاں دیتے ہیں, جن کے ایمان پر شک کرتے ہیں, جنہیں نعوذ باللہ مرتد کہتے ہیں, جن کے خلاف طرح طرح کے اشکالات جان بوجھ کر ابھارتے ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو مختلف مقامات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. آپ رضی اللہ عنہ, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ثانیہ سنین کہا گیا ہے, آپ لوگ کتابوں میں اگر پڑھیں گے دیکھیں گے, ثانیہ سنین دو میں دوسرے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. آسانی سے ہم پڑھ لیتے ہیں یار گار تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیل تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب تھے. آپ اگر جائیں گے کتابیں اٹھا کے دیکھیں گے یہ ثانیہ سنین کا مطلب کیا ہوتا ہے, دو میں دوسرے, یعنی صرف ثانیہ سنین یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ تھے, آپ کی صفات میں بھی آپ کے ساتھ تھے, بالکل آپ کی جو ہے خوبیاں جو تھیں ساری تقریباً تمام خوبیاں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ آپ کی صفات بھی جو انسانی صفات, اخلاقی صفات, وہ ساری چیزیں ان میں بھی جمع تھیں, اس لیے ثانیہ سنین کہا گیا. بہت ساری خوبیاں, اور یہ موضوع سے ہٹ کے ہے یہ بات, میں اس میں نہیں جاؤں گا, لیکن میں صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے جو صفات بیان کی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی,
جب آپ گھبرائے ہوئے گھر میں واپس آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ کلّا لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحمہ وتحمل الکلہ وتکسب المعدومہ وغیرہ جو صفات انہوں نے اخلاقی صفات بیان کی، وہی سیم ہو بہو وہی صفات جو ہے ابن دغنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیان کی تھی۔ جب مکے میں پریشان لوگوں نے کرنا شروع کر دیا، عاجز آ کے یہ مکے سے نکل گئے تھے، حبشہ کی طرف جا رہے تھے ہجرت کرنے، وہاں جب وہ سردار ملا تو اس نے پوچھا کہا ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ بس مکے والوں نے مجھے اپنا شہر چھوڑنے پر مجبور کر دیا ہے، اس لیے اب میں نے یہ سوچا ہے کہ نکل جاتا ہوں زمین میں، روئے زمین پہ کہیں بھی میں سیر کرتا رہوں گا، اپنے پروردگار کی عبادت کرتا رہوں گا۔ تب اس نے وہاں قسم کھا کے کہی تھی، کہا کہ خدا کی قسم آپ جیسا آدمی مکے سے نہ نکل سکتا ہے اور نہ تو اسے جانے دیا جائے گا۔ انک لتصل الرحیم و تحمل الکلہ و تکسب المعدوم و تعین علی نوائب الحق، یہ ساری صفات اس نے بیان کی۔ ابن دغنہ نے کہا آپ تو رشتہ داری جوڑتے ہیں، ناتا رشتہ جوڑتے ہیں، سماج کو جوڑتے ہیں، توڑتے نہیں ہیں، آپ تو لوگوں کا بوجھ اپنے سر پہ اٹھا لیتے ہیں، کتنے لوگوں کو آپ کما کے کھلاتے ہیں، آپ جب حق کی بات آتی ہے تو اس پہ تعاون کرتے ہیں، آپ کے یہ ساری صفات ہیں، آپ جیسے بھلے انسان کو مکے سے نہیں نکلنے دیا جائے گا۔ وہ لمبی تفصیل ہے، واپس لے کر آتا ہے، اس کے بعد جو یہ ساری خوبیاں بیان کرتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہ یہ ساری خوبیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ سوال کیا اور معلوم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ذریعے سے مختلف جو ہے جو ترغیبات وغیرہ دینی تھیں اور وہ ساری چیزیں، تو یہ جو ہے ذہن ٹٹولنا چاہیے اور جو ہے میں برجستہ سوال کر کے ان کا لیول معلوم کرنا چاہیے کہ سطح کیا ہے سیکھنے والوں کی، کہاں تک ان کا ذہن پہنچا ہے اور اب مزید کہاں سے ان کو اور آگے بلندی پر لے جانا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے سیکھنا چاہیے اور جاننا چاہیے۔ اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وسائل تعلیمیہ جسے کہا جاتا ہے، مختلف جو سورسز ہوتے ہیں، جیسے یونیورسٹیوں میں ابھی جو نئے نئے طریقے ایجاد ہوئے ہیں، وہ جو اس میں جو شاشہ آتا ہے وغیرہ، یا جو اس کو کیا کہتے ہیں پروجیکٹر وغیرہ کے ذریعے سے تعلیم ہوتی ہے، مختلف طریقے استعمال کیے جاتے ہیں، نئے نئے وسائل۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج دنیا وہاں پہنچی ہے، آج اہل یورپ اس پہ فخر کر رہے ہیں نا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کئی صدیوں پہلے ہی وہ سارے طریقے استعمال کر لیے تھے۔ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطوط، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہتے ہیں صحابی کہ آپ نے مختلف خط کھینچے، خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خط مستقیمہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے بعد جو ہے اس کے ارد گرد جو ہے خطتن صغارہ چھوٹی چھوٹی لکیریں کھینچیں، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح کرنا شروع کیا، کہا دیکھو یہ جو سیدھی لکیر ہے یہ جو ہے یہ اسلام کی سیدھی راہ ہے، اور جو ادھر ادھر ٹیڑھی میڑھی لکیریں ہیں یا ٹیڑھے میڑھے راستے ہیں، ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا گمراہ کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اجل کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو وسائل دستیاب تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان وسائل اور ذرائع کو استعمال کیا لوگوں کو سمجھانے کے لیے، بات کو اچھی طرح سے ذہن و دماغ میں راسخ کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے طریقے استعمال کیے تھے۔ اور مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی خشکی نہیں ہوتی تھی کہ سننے والے سیکھنے والے بور ہو جائیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مذاق بھی کیا کرتے تھے، مزاح سے بھی کام لیا کرتے تھے۔ آپ نے وہ سنا ہوگا وہ روایت، ایک عورت آتی ہے، بوڑھی عورت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی خواہش ہے، جنت کے لیے دعا فرما دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا اور کہا بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ عورت پریشان ہوتی ہے، اور جنت زبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اس طرح کی بات سن کے دل ٹوٹ گیا، اس کا آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے ہوئے جو ہے واپس مڑی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا اور کہا کیا تم نے یہ آیت نہیں سنی ہے، وجعلناهن ابکارا، کہ ہم تو وہاں ہر کسی کو جوان بنا دیں گے، بوڑھی عورتوں کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ ایک خاص عمر میں جو ہے بالکل نوجوان بنا دے گا۔ تو یہ انداز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقت پر مبنی،
वो जो है फक्कड़ किस्म का मजाक नहीं, हकीकत से जुड़ा हुआ और जो है मजाक जिससे बोरियत दूर हो जाए, ख़त्म हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से हंसी मजाक भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन रजुलम मिन अहलिल जन्ना इस्तअज़ना रब्बहु फिज़र, कि आपने किस्सा बयान किया, किस्सा वगैरह भी कभी कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते थे, सुनाते थे। तो आपने कहा कि एक जन्नत में एक आदमी जो है उसने खेती बाड़ी करने की इजाज़त चाहिए अल्लाह तबारक ताला से, तो अल्लाह तबारक ताला ने कहा क्या ये सारी चीज़ें जो दिया है मैंने तो ये काफ़ी नहीं है तुम्हारे लिए, मुतमईन नहीं हो? कहा अल्लाह भला क्यों नहीं, मैं तो मुतमईन हूँ जन्नत पाकर। तो कहा लेकिन बस ऐसी मेरी ख्वाहिश हो रही है खेती बाड़ी करूँ। तो अल्लाह तबारक ताला ने कुछ इजाज़त दी और उसके बाद जो है दाने दिए, उन्होंने बोया, खेती की। अचानक जो है देखते ही देखते बिल्कुल जो है वो फसल भी तैयार हो गई, काटी भी गई। तो अब ये पूरा वाक़या जब बयान किया गया तो एक सहाबी कहने लगे कि मेरा ख्याल है कि ये कोई अंसारी रहा होगा, अंसारी सहाबी होगा, क्योंकि हम तो लसना भी अहले ज़र, हम तो खेती बाड़ी करते नहीं हैं, हमारे जहन में तो इस तरह का सवाल आएगा नहीं। तो इस पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्कुरा दिए, वो तबस्सम मन फिल मजलिस और ज़हिका मन फिल मजलिस, कि जितने लोग थे हंसने लगे, मुस्कुराने लगे इस बात पर उनके। तो इस तरह की बातें जो है यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हंसना मुस्कुराना या हंसी की बातें करना या इस तरीके से तफरीह वाली बातें करना, किस्से और वाक़यात सुनाना इसकी ममानियत नहीं थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में इसीलिए जो हाजिर हो जाता था, आप देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हाजिरी का वाक़या कि सहाबा अगर किसी अहम काम में मशगूल हो जाते थे तो ज़रूर किसी को नियाबत के लिए भेज देते थे कि आज मैं नहीं जा पा रहा हूँ लेकिन तुम चले जाओ और जो है जो कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है बताया है वो आके मुझे बताना, और मैं कल जाऊंगा, तुम अपना काम निपटा लेना, मैं आके तुम्हें बता दिया करूंगा। कौन ना तना वब, ये हजरत उमर रदी अल्लाह उन्हों के बारे में आता है, वो कहते हैं कि मैं और एक अंसारी सहाबी हम लोग जो है बारी लगाए हुए थे कि एक दिन मैं जाता था एक दिन वो जाते थे, शरीक होते थे मजलिस में। तो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में सादगी भी बहुत ज़्यादा सादगी होती थी। मैं चूँकि थोड़ा सा जो है ये देखिए ये नुमाया हूँ, कोई भी आएगा समझ जाएगा कि जो है यही बोल रहे हैं, थोड़ा सा हैं उस हिसाब से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सादा होते थे, इतनी सादगी होती थी कि कोई पहचान नहीं पाता था मजलिस में। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आता था नया आदमी आता था, दोस्तों के साथ ऐसे घुले मिले रहते थे, ऐसे उनके साथ मिलजुल के बैठते थे, कोई अलग से इम्तियाजी पहचान इम्तियाजी शान नहीं रखते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्हीं के साथ जहां मौका होता था बैठ जाते थे और उन्हीं में घुल मिल जाते थे। इसीलिए जब कोई आता था तो उसको पूछना पड़ता था, बाकायदा सवाल करता था, मन मन को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप लोगों में से मोहम्मद कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की बातें सुनते, बोलने का मौका भी देते थे, लोगों के बीच जो है घुले मिले रहते थे। अच्छा, एक चीज़ मैं यहीं आप लोगों को ये भी बता दूं कि मजलिस जो है बड़ी बेतकल्लुफ़ हुआ करती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इंतहाई बेतकल्लुफ़ मजलिस। हर आदमी जो उसके जहन में सवाल पैदा हो उसको पूछने की इजाज़त हुआ करती थी, पूछ सकता था। यहाँ तक कि एक रिवायत में आता है कि एक सहाबी अबू उमामा बाहिली की रिवायत है रदी अल्लाहु अन्हु, वो कहते हैं कि एक नौजवान आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आया आपके पास और कहने लगा कि या रसूलल्लाह इज़ली बिज़्ज़िना। अब देखिए सवाल की ख़तरनाकी देखिए, लोग चौंक जाते हैं सवाल पे, ये क्या है, किस तरह की जो है जुरात है और कैसी जसारत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी इजाज़त मांग रहा है ये नौजवान। लोग घूरने लगते हैं लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूँकि हर तरह का सवाल पूछने की इजाज़त थी, दिल में जो भी खटके पूछ सकता था आदमी,
किसी तरह की तो वो जो है कोई अंदेशा जहन में या कोई इश्काल लेके नहीं जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, घूरो नहीं, डांटो नहीं, उदनहु मिन्नी, मेरे पास लाओ, जरा करीब लेके आओ। नौजवान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया जाता है, आपके करीब बैठाया जाता है, कोई नाराज़गी नहीं, किसी तरह के गज़ब का इजहार नहीं, कोई डांट और झिड़की नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास जब वो पहुंच जाता है तब उससे पूछते हैं, अतुहिब्बुहु लिउम्मिक, सवाल देखिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ठीक है, सवाल मैंने तुम्हारा सुना है, क्या अपनी माँ के साथ पसंद करोगे ये काम? सवाल के जरिए से अब तीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहां पहुंचाना था, तीर बिल्कुल अपनी हदफ पर पहुंच गया। नौजवान आदमी चौंक जाता है इस सवाल पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो डांट के उसको जो है उस वक्त के लिए उसका दफा तो कर सकते थे, हटा सकते थे, छोड़ो लोग हैं, बैठे हैं, मजलिस है, ये कोई तरीका है इस तरह का सवाल करने का? लेकिन नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ्सियात को समझा, दिमाग का खुमार, दिमाग का कीड़ा निकालने की कोशिश की आपने, दिल साफ करने की कोशिश की साहबी की, और कहा कि अपनी माँ के साथ पसंद करोगे? कहा, कल्ला वल्लाह या रसूलल्लाह, हरगिज़ हरगिज़ नहीं, अल्लाह तबारक ताला मुझे आप पर फ़िदा करे, मेरे वालदेन आप पर फ़िदा हों, हरगिज़ हरगिज़ मैं ये काम नहीं पसंद करूँगा। आपने मज़ीद सवाल किया, अतुहिब्बुहु लिबिंतिक, फिर उस पर वही जवाब आया, बड़ी सख्ती के साथ इनकार वाला जवाब आया। आपने पूछा, अतुहिब्बुहु लिउख्तिक, अपनी बहन के साथ ये काम पसंद करोगे? मुख्तलिफ कई हैं मुकद्दस रिश्तों का सवाल किया। जाहिर सी बात है, ये किसी न किसी की, कोई किसी की बहन होगी, किसी कोई माँ होगी, किसी की बच्ची होगी, किसी की फूफी होगी, किसी की और कोई रिश्तेदार होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वला नासु युहिब्बूनहु, लोग भी नहीं बर्दाश्त कर पाएंगे ये सब, लोगों को भी ये बर्दाश्त नहीं होगा, जो तुम्हें कबूल नहीं है लोग भी नहीं कबूल कर पाएंगे। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके कंधे पर हाथ रखा और दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा तहिर क़ल्बा, अल्लाह इसका दिल पाक साफ कर दे, वहसिन फरजा, और इसकी शर्मगाह को हिफाजत दे दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इलाज के बाद सहाबी कहते हैं, उसके बाद कभी जिंदगी भर इस तरह का कोई ख्याल नहीं आया। अंदाज अगर अच्छा है, लहजा अच्छा है, नबवी तरीक़ा है, तो हर कोई, हमारे बच्चे भी सुधर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी हमारे बच्चे गलतियां करते हैं घरों में, खाते वक्त मेहमान आने से, मेहमानों के मौजूदगी में हम उनको समझाते हैं, दर्स देते हैं, वो समझाने का तरीक़ा नहीं, वक्त नहीं है। खाने से मुतालिक एक रिवायत आती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमर बिन सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, कहते हैं, कुंतु गुलामन फी हिजर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं छोटा बच्चा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहता था, खाने पे बैठे हम, वकानत यदि ततीशु फी सहफा, मेरा हाथ जो है वो प्लेट में इधर उधर फिर रहा था, कभी यहाँ से लुकमा ले लिया, कभी वहाँ से लुकमा ले लिया, कहीं वहाँ से उठा लिया बोटी, कभी और कुछ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ समझाया बच्चे को, गलती करते हुए बच्चे से अच्छे से मोहब्बत से मुखातब करना, ये भी बहुत बड़ी बात है। बच्चा गलती कर रहा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लफ्ज इस्तेमाल किया मुखातब करने का, कहा, या गुलाम। गुलाम आप लोग जानते होंगे शायद कि अरबी में गुलाम उस बच्चे को कहा जाता है जो नाबालिग हो, छोटा बच्चा हो, उसको बच्चा कहते हैं, छोटा बच्चा जो है उसको गुलाम कहते हैं, जब तक कि वो बालिग ना हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, या गुलाम, बेटे, ऐ छोटे बच्चे, कुल बियमीनिक, सम मिल्लाह, पहले आपने कहा सम मिल्लाह, व कुल बियमीनिक, व कुल मिम्मा यलीक, बिस्मिल्लाह कर लिया करो जब खाना खाओ, दाहिने हाथ से खाना खाओ, व कुल मिम्मा यलीक, जो तुम्हारे करीब है वहाँ से लुकमा उठाया करो, इधर उधर से नहीं। एक गलती थी, मौका था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बातों की तालीम दे दी, खाने के आदाब पूरे बता दिए,
اور اس مناسبت سے کبھی آپ سمجھائیں, موقع بھی دیکھیں کون سا موقع کس وقت کا ہے سمجھانے کا, آپ اسی وقت سمجھائیے اور اس وقت بتا دیجئے. اس کے بعد اس بچے کا عالم یہ تھا کہ زندگی بھر وہ بات جو ہے پختہ ہو گئی, ذہن میں بیٹھ گئی پتھر کی لکیر کی طرح, کبھی غلطی نہیں ہوئی کہتے ہیں. تو یہ انداز ہوتا ہے سمجھانے کا بتانے کا. گھروں میں ہمیں غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے, ہمارا معاملہ جو سنورنے والا ہوتا ہے ہمارے غضب کی وجہ سے, ہمارے بھڑکنے کی وجہ سے, ہمارے غصے کی وجہ سے بگڑ جاتا ہے وہ معاملہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اس سلسلے میں تلاش کریں گے, اگر اسوا نمونہ تلاش کریں گے, آئیڈیل تلاش کریں گے, تو آپ کو ملے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غصے کے مقام پر بھی غصہ نہیں ہوتے تھے. یہی واقعہ جو آپ لوگوں نے سنا ابھی, بات ذرا غصے کی تھی, سوال انتہائی کھڑوس قسم کا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے صحابہ کرام وہ غصہ ہو گئے تھے, برا لگا تھا, نگاہوں سے اس کا اظہار بھی کیا, گھرنے بھی لگے. وہ واقعہ دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں دیہاتی ایک آتا ہے, اسے استنجے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, ادھر ادھر دیکھتا ہے اور ایک کونے میں اس دیہاتی کو لگتا ہے کہ جو ہے عربی آدمی ہے, دیہات کا آدمی ہے, دیکھا کہ تھوڑا سا وہ کونا سناٹا ہے اور وہیں جا کے استنجا کرنا شروع کر دیا, پیشاب کرنا شروع کر دیا. صحابہ کرام نے ڈانٹا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے, کہا نہیں ڈانٹو نہیں, لا تظلمو, اسے ڈانٹو نہیں, اسے جھڑکے مت دو, اسے اپنی ضرورت پوری کر لینے دو, پیشاب کر لینے دو. اس میں آپ دیکھیں گے طبی نقطۂ نظر سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کہ نہیں پیشاب روکنا نہیں چاہیے, اس کو کرنے دو, اس کی صحت نہ خراب ہو یا جو بھی مسئلہ, بہرحال اس میں مختلف مقاصد اور مسئلتیں تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کرنے دیا, کہا پیشاب کر لینے دو اسے اچھی طریقے سے. جب پیشاب کر لیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اپنے پاس اور کہا جہاں پیشاب والی جگہ ہے وہاں, شاید وقت پورا ہو گیا شاید, اچھا جی, تو بس اسی نقطے پہ میں بات ختم کرتا ہوں. پیشاب والی جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہاں لے جاؤ, پانی کا ایک ڈول ڈال دو اور اس کی صفائی کر دو. صفائی کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو بلایا اپنے, اس عربی کو بلایا اپنے پاس اور بہت پیار کے ساتھ محبت کے ساتھ سمجھا دیا, بات سمجھ میں آ گئی ان کے. آدمی بات سمجھ میں آ جائے دل سے تو بس معاملہ ختم ہو گیا, وہ غلطی دہرائے گا نہیں, بلکہ بات سمجھ میں نہیں, اتنا متاثر ہوئے وہ کہ انہوں نے دعا مانگی اپنے اعتبار سے, پڑھے لکھے نہیں تھے تو کہا اللہم ارحمنی وارحم محمدا ولا ترحم معنا احد, دعا مانگی کہا اللہ تبارک تعالیٰ میرے اوپر رحم فرما اور ان کے اوپر رحم فرما, اور باقی یہ جو سارے بیٹھے ہوئے ہیں کسی پر رحم مت فرما, ولا ترحم معنا احد. اس پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے, آپ نے کہا لقد ضیقت واسعا, ایک وسیع و عریض چیز کو اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت بے حد بے حد و پناہ ہے, اس کو آپ نے تنگ کر دیا ہے, تم نے تنگ کر دیا. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا, کچھ باتیں اور تھیں انشاءاللہ جو ہے پھر کسی مناسبت سے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آئیڈیل ان تعلیمی امور میں, تربیتی امور میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر, مبارک اللہ فیک, ماشاء اللہ تبارک اللہ. شیخ محترم نے جس قدر عالمانہ تربیت اور تعلیم کے سلسلے اور طریقے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے کے آپ کے نمونوں کے ہمارے درمیان واضح کیے ہیں, اس پر کسی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے, بہت ہی واضح دو ٹوک ہیں, ہمیں ان سب سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنی زندگیوں کو ان مثالوں اور نمونوں کے ذریعے سے بہتر بنا سکیں, اور ہمارے ذریعے سے دوسرے لوگ کیسے استفادہ کریں یہ نمونے ہمارے لیے گائیڈ لائن کا کام دے سکتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق بخشے, اور ساتھ ہی ساتھ شیخ محترم ہم سب کے شکریہ کے مستحق ہیں کہ آپ نے مختصر وقت میں بہت ساری مفید اور قیمتی چیزیں ہمارے درمیان پیش کی ہیں. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, آپ کے حسنات اور بلندی درجات کا اسی ذریعہ اور سبب بنائے. وصلی اللہ وسلم علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.